बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान और आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मरहूमा के हवाले से कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें, कुछ ऐसे फैक्ट्स उनकी ज़िंदगी के हवाले से जो हम में से बहुत से लोग नहीं जानते। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे ये दरख्वास्त करूँगा, ख़ास तौर पर उन लोगों से जिन्होंने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि वो हमारा ये चैनल ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान सब्सक्राइब करें, ताकि कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और अपडेटेड न्यूज़ कंटेंट उन तक टाइमली पहुंच सके। और जिनको ये वीडियो पसंद आए वो इसको लाइक भी करें, कमेंट भी करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। दोस्तों, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मरहूमा जो हैं वो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। उनके वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साबिक़ वज़ीर आज़म और साबिक़ सदर पाकिस्तान रहे और पाकिस्तान की तारीख़ में उनका एक अहम किरदार रहा कई हवालों से। एक तो पाकिस्तान को पहला आइन दिया, उसके बाद जो हमारी डिवीज़न हुई ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान की, उसके अंदर भी उनका बड़ा कलीदी किरदार है। फिर 1971 की पाकिस्तान और भारत की जो जंग थी, उसके बाद पाकिस्तानी फ़ौज का जो इमेज था उसको ख़राब करने के अंदर भी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का बड़ा किरदार था। लेकिन तारीख़ में कुछ चंद अच्छी चीज़ें, जो अच्छे कारनामे उन्होंने किए अपनी ज़िंदगी के अंदर, और वो तारीख़ में हम सबको मिलते हैं, उनकी वजह से उनका नाम अब ज़्यादातर उनके अच्छे कामों की वजह से याद किया जाता है। मोहतरमा के हवाले से ये सब जानते हैं कि 27 दिसंबर 2007 को वो रावलपिंडी में एक धमाके के अंदर, ख़ुदकुश धमाके में उनका इंतकाल हो गया। अच्छा, कुछ ऐसी चीज़ें मोहतरमा के हवाले से जो बड़ी इंटरेस्टिंग है। कुछ तो आप और मैं हम सब जानते हैं कि मोहतरमा पहली, किसी भी इस्लामी मुल्क की पहली ख़ातून वज़ीर आज़म बनी। 2 टेन्योर्स उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म उन्होंने गुजारे। 1988 में वो फ़र्स्ट टाइम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इलेक्ट हुई और 1990 तक उनकी वो गवर्नमेंट रही। तकरीबन 2 साल का वो जो उनका दौरे हुकूमत था, उसको वो 1990 में इख्तिताम पजीर हुआ। उसके बाद मोहतरमा अपोजिशन लीडर बनी, दोबारा मुल्क में इंतखाबात हुए और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वो अपोजिशन लीडर बन गई। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं। फिर दोबारा वो 1993 में फिर इंतखाबात हुए, वो फिर वज़ीर आज़म बनी। फिर 1996 के अंदर उनकी जो गवर्नमेंट थी वो डिज़ोल्व हो गई। फिर दोबारा इलेक्शंस हुआ और मोहतरमा फिर दोबारा अपोजिशन लीडर बनी। मतलब 2 मरतबा वो अपोजिशन लीडर रहीं और 2 मरतबा 2 टेन्योर्स उन्होंने बतौर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान गुजारे। फिर उसके बाद वो उनको जला वतन कर दिया गया। फिर जब वो 2007 में जला वतनी काट के वापस पाकिस्तान पहुंची, एक तो उनकी आमद के ऊपर आप सबको याद होगा एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, बहुत ज़्यादा मैस किलिंग्स हुई कराची के अंदर। फिर मोहतरमा जब 2007 में उनका इंतकाल हुआ, उसके बाद फिर मोहतरमा, उस वक्त इलेक्शंस की कैंपेन चल रही थी, जिस कैंपेनिंग के दौरान मोहतरमा का इंतकाल हुआ। अब कुछ और चीज़ें, ये तो वो चीज़ें, वो इन्फॉर्मेशन है जो आप और मैं, हम लोग जानते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें जो मोहतरमा के बारे में हम नहीं जानते। मोहतरमा इनिशियल स्कूलिंग जो थी उनकी, वो कराची से थी। कराची के बाद उनकी जो स्कूलिंग थी, बोर्डिंग स्कूल में उनको भेजा उनके वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने, और वो था मरी में। वहाँ से मोहतरमा ने O लेवल्स के एग्ज़ाम्स पास किए और बड़े अच्छे ग्रेड्स उन्होंने वहाँ पे लिए। फिर मोहतरमा बरतानिया चली, वहाँ पर वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ती रहीं। और ये भी बहुत कम लोग जानते हैं, हार्वर्ड में भी मोहतरमा पढ़ी कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर मोहतरमा पहली एशियन खातून थी जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की डिबेटिंग क्लब की, डिबेटिंग सोसाइटी की सदर इलेक्ट हुई। फिर मोहतरमा ने, अब चूँकि उनके वालिद का एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड था, तो मोहतरमा वहाँ पर भी पॉलिटिकली बड़ी एक्टिव थी और इस तरह की चीज़ों में जो पॉलिटिकली जिनकी एसोसिएशन थी उसमें मोहतरमा आगे रहती थी। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में क़याम के दौरान मोहतरमा ने कैंपेन भी चलाई, जो बहुत कम लोग जानते हैं, जिसका मकसद ये था कि मोहतरमा ये चाहती थी कि उनके वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जानिब से ऑनरेरी डिग्री दी जाए। उसके अंदर उन्होंने जो उनके वालिद के कुछ दोस्त थे जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की फैकल्टी में थे, उनका साथ लिया और इस कैंपेन को चलाया। लेकिन ईस्ट पाकिस्तान के कुछ लोग जो शेख मुजीबुर रहमान के हामी थे,
انہوں نے ان کے خلاف کیمپین کی اور الٹیمیٹلی جو آکسفورڈ یونیورسٹی کی انتظامیہ تھی انہوں نے محترمہ کی اس کیمپین کا جو مطالبہ تھا وہ نہیں مانا اور محترمہ یہاں پر ناکام ہوئی۔ پھر محترمہ کے بارے میں کچھ اور ایسی چیزیں، ایک تو یہ کہ ایک انٹرسٹنگ چیز یہ کہ محترمہ ایک ایسا وقت آ چکا تھا محترمہ کی زندگی میں جب محترمہ پاکستانی سیاست سے اس قدر بدظن ہو گئی تھیں کہ انہوں نے باہر ایک ملک میں سیاست کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ وہ کیا تھا وہ میں آگے چل کے وہ واقعہ بھی آپ کے سامنے کوٹ کروں گا، لیکن پہلے ایک اور انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ جو تھیں وہ خود 2 مرتبہ پاکستان کی وزیر اعظم رہیں، ان کے والد صاحب بھی وزیر اعظم رہے، ان کے دادا بھی جو شاہ نواز بھٹو صاحب تھے وہ بھی وزیر اعظم رہے۔ یہ وہ چیز ہے جو بہت سے لوگ نہیں جانتے۔ ریاست تھی جس وقت تقسیم سے پہلے کچھ ریاستیں تھیں جو 500 سے زائد بھارت کے اندر جو متحدہ ہندوستان تھا اس میں ریاستیں تھیں، اس میں ایک بڑی ریاست تھی ریاست جونا گڑھ، جس نے بعد میں پاکستان کے ساتھ الحاق کا اعلان کیا، اور ابھی بھی جونا گڑھ کے نواب وہ پاکستان میں موجود ہیں اور وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جس طرح جو ریاست کا اعلان تھا اس کے مطابق ریاست جو اب اس وقت بھارتی قبضے میں ہے وہ پاکستان کے ساتھ مل جائے، لیکن ابھی وہ کوششیں چل رہی ہیں یونائٹڈ نیشنز کے اندر، ابھی یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا، اس کا کوئی فیصلہ نہیں آیا کہ ریاست جونا گڑھ وہ بھارت کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ، گو کہ ریاست کے نواب نے پاکستان کے ساتھ الحاق کا اعلان کر دیا تھا۔ ابھی اس وقت ریاست کے اوپر جونا گڑھ ریاست کے اوپر بھارت کا قبضہ ہے۔ تو محترمہ کے جو دادا ابو تھے شاہ نواز بھٹو صاحب وہ ریاست جونا گڑھ کے وزیر اعظم رہ چکے تھے، تو اس لحاظ سے محترمہ پاکستان کی یہ جو فیملی ہے بھٹو فیملی، یہ پاکستان کی واحد فیملی ہے جس میں 3 نسلیں انہوں نے وزارت عظمیٰ دیکھی۔ محترمہ کے دادا نے دیکھی شاہ نواز بھٹو نے، اس کے بعد محترمہ کے والد ذوالفقار علی بھٹو صاحب وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے، دادا ان کے جونا گڑھ کے وزیر اعظم تھے، اور اس کے بعد محترمہ تیسری اس فیملی کی تیسری ممبر تھیں جو وزیر اعظم بنی، اور اب جو بلاول بھٹو ہے گو کہ وہ بھٹو نہیں ہے زرداری ہے، وہ اگر بنتے ہیں تو کیری تو وہ اسی فیملی کو کریں گے، لیکن ویسے سب آپ اور میں ہم سب جانتے ہیں کہ وہ کس فیملی سے ان کا تعلق تھا۔ اب یہ چیز کہ محترمہ کی زندگی میں جب یہ پوائنٹ آیا کہ محترمہ پاکستان کی سیاست سے اس قدر بدظن ہو گئی کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا یا اس خواہش کا اظہار کیا کہ وہ پاکستانی سیاست کو چھوڑ دیں۔ ایک واقعہ جو ایک پاکستان کے بڑا نام ہے پاکستان کا، جو برطانیہ کے ہاؤس آف لارڈز کے ممبر رہ چکے ہیں، ابھی حال ہی میں انہوں نے ریٹائرمنٹ لی ہے، لارڈ نذیر احمد صاحب، یہ انہی کی زبانی یہ واقعہ میں نے ان سے سنا اور میں آج آپ سب کو سنا بھی رہا ہوں کہ ایک مرتبہ لارڈ نذیر احمد صاحب نے مجھے یہ بتایا، ہم حال ہی میں 1-2 روز قبل ہم ایک ناشتے پر اکٹھے ہوئے تو لارڈ نذیر احمد صاحب نے مجھے یہ بتایا کہ یہ میں کسی کی سنائی بات نہیں کر رہا، محترمہ نے خود مجھے یہ کہا کہ لارڈ احمد میری یہ خواہش ہے کہ میں پاکستانی سیاست چھوڑ کر برطانیہ میں سیاست کروں اور میں ہاؤس آف لارڈز کی ممبر کے طور پر یہاں پر آؤں، یہاں پر ڈیبیٹس کروں، یہاں پر لیجسلیشن میں حصہ لوں۔ تو یہ ایک اور انٹرسٹنگ چیز تھی جو محترمہ کے حوالے سے کوئی نہیں جانتا۔ تو یہ کچھ انٹرسٹنگ چیزیں تھیں، انٹرسٹنگ حقائق تھے محترمہ بینظیر بھٹو مرحومہ کی زندگی کے حوالے سے، جو شاید ہم آپ میں سے کچھ لوگ تو اس کو جانتے ہوں گے لیکن میجورٹی نہیں جانتی تھی۔ ایک تو یہ کہ محترمہ کے جو والد ہیں وہ وزیر اعظم رہے، محترمہ کے دادا وزیر اعظم رہے، اور محترمہ اس نسل کی تیسری نسل سے تھیں اسی فیملی کی جو وزیر اعظم بنی۔ تو یہ ایک بڑا انوکھا اعزاز ہے اس فیملی کے پاس جہاں پر 3 نسلیں جو ہیں انہوں نے وزارت عظمیٰ دیکھی۔ دوسرا یہ کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی ڈبیٹنگ سوسائٹی کی پہلی ایشین خاتون تھی محترمہ جو اس کی ڈبیٹنگ سوسائٹی کی پریزیڈنٹ بنی۔ تیسرا یہ کہ اسلامی دنیا کے اندر پہلی خاتون وزیر اعظم بنی محترمہ بینظیر بھٹو مرحومہ۔ اور چوتھی انٹرسٹنگ چیز یہ کہ محترمہ نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ وہ پاکستانی سیاست کو ترک کر کے برطانیہ میں جا کر ہاؤس آف لارڈز میں بیٹھیں، وہاں پہ جا کر تقاریر کریں۔ وہ مقررہ تھیں ڈبیٹنگ سوسائٹی کی آکسفورڈ یونیورسٹی کے، جیسے پہلے میں بتایا کہ اس کی صدر بنی تھیں، تو وہ پاکستان کی جو نیشنل اسمبلی کے اندر بھی ایز اپوزیشن لیڈر یا ایز پرائم منسٹر ان کی جو تقاریر کا جو ریکارڈ اگر آپ وہ دیکھیں تو ڈیسنٹ اپروچ کے ساتھ وہ بولتی تھیں اور چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے کیری کرتی تھیں۔ پھر یہاں پر مختلف اداروں کے ساتھ ان کے تعلقات کس طرح کے تھے یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، اس کے اوپر پھر کسی دن ویڈیو کریں گے۔ بہرحال محترمہ کا بڑا کنٹریبیوشن ہے
اس ملک کو لے کر، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے۔ آج کے پروگرام سے اتنی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔